25 सितंबर 1981 की दोपहर को चौधरी शुजात हुसैन गुलबर्ग लाहौर में एक दोस्त के घर बैठे गपशप में मसरूफ़ थे कि अचानक टेलीफोन की घंटी बजी। उन्हें बताया गया कि आपके वालिद चौधरी ज़हूर इलाही की गाड़ी पर मॉडल टाउन मोड़ के करीब किसी असला बरदार ने हमला कर दिया और वो शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। चौधरी शुजात हुसैन जब तक घर पहुंचे तब तक चौधरी ज़हूर इलाही ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए जहान फ़ानी से कूच कर चुके थे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं तारीख़ के चौराहे चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। 25 सितंबर 1981 ये जुमा का दिन था। कोई 11:30 बजे चौधरी ज़हूर इलाही ने अपने दोस्त एडवोकेट M.A. रहमान को फ़ोन किया और कहा, अगर आप फ्री हैं तो चले मौलवी साहब को मिल आते हैं। नाज़रीन, मौलवी साहब से मुराद जस्टिस रिटायर्ड मौलवी मुश्ताक हुसैन थे, जिनकी सरबराही में अदालत ने जुल्फ़कार अली भुट्टो को फांसी की सज़ा सुनाई थी। चौधरी ज़हूर इलाही का मौलवी मुश्ताक हुसैन से याराना था। इस फ़ोन कॉल के तकरीबन आधा घंटा बाद चौधरी ज़हूर इलाही की मर्सिडीज़ कार बग़ैर किसी गनमैन के मौलवी मुश्ताक हुसैन के घर पहुंच चुकी थी। जिस रोज़ चौधरी ज़हूर इलाही कत्ल हुए उस दिन उनकी गाड़ी में कुल 4 अफराद थे, यानी खुद चौधरी साहब, जस्टिस रिटायर्ड मौलवी मुश्ताक हुसैन, चौधरी ज़हूर इलाही का दोस्त एडवोकेट M.A. रहमान और उनका ड्राइवर मोहम्मद नसीम। इनमें से ज़िंदा बच जाने वाले एडवोकेट M.A. रहमान ने 1989 में हफ्तरोज़ा ज़िंदगी को इंटरव्यू देते हुए बताया, अपने घर में दौरान गुफ्तगू मौलवी मुश्ताक ने मुझसे पूछा, तुम्हें मालूम है मिस्टर अमीन की वालदा का रावलपिंडी में इंतकाल हो गया है? मुझे कोई इतला ना थी। मिस्टर अमीन इंटर होम के मैनेजिंग डायरेक्टर और इन तमाम लोगों के मुश्तरका दोस्त थे, इसलिए इन लोगों ने वहीं बैठे बैठे प्रोग्राम बनाया कि मिस्टर अमीन के घर ताज़ियत के लिए चलें। चौधरी ज़हूर इलाही की गाड़ी में ये लोग मॉडल टाउन से गुलबर्ग MM आलम रोड की तरफ रवाना हुए, जहां मिस्टर अमीन की रिहाइश थी। वहाँ से ये लोग तकरीबन 2 बजे वापसी के लिए निकले ताकि मौलवी मुश्ताक हुसैन को घर ड्रॉप करके जुमा की नमाज अदा की जाए। अब इनकी गाड़ी का रुख एक मरतबा फिर मॉडल टाउन की तरफ था। गाड़ी लिबर्टी मार्केट से होती हुई UCH के सामने से गुजरकर फिरोजपुर रोड पहुंची। वहाँ से मॉडल टाउन की बड़ी शाहराह की तरफ मुड़ी। इसी शाहराह पर बाएं हाथ का पहला टर्न मौलवी मुश्ताक हुसैन के घर की तरफ जाता था। बड़ी शाहराह और मौलवी साहब की गली के दरमियान जिस सड़क पर चंद लम्हे सफ़र करना पड़ता, उस पर एक स्पीड ब्रेकर भी था, जिस पर गाड़ी की रफ्तार इंतहाई कम हो जाती थी। उसी जगह जब चौधरी ज़हूर इलाही के ड्राइवर मोहम्मद नसीम ने गाड़ी की रफ्तार कम की तो उन पर जानलेवा हमला हो गया। अहमद सलीम अपनी किताब पाकिस्तान के सियासी कत्ल में लिखते हैं, पीछे से आने वाली एक नामालूम टोयोटा कार से मर्सिडीज पर गोलियों की बौछार होने लगी। मकतूल की गाड़ी पर कमोबेश 100 राउंड चलाए गए। चौधरी साहब का ड्राइवर मोहम्मद नसीम जख्मी होकर गेयर लीवर पर गिरा और उसके मुंह से खून का फवारा उबलने लगा। एक गोली चौधरी साहब की दाईं कनपट्टी पर लगी, उनका सर एक तरफ को ढलक गया। कातलों ने चौधरी साहब की गाड़ी पर 2 बम भी फेंके, जिनमें से एक बम चल न सका, जबकि दूसरे बम से पूरा इलाका लरस गया। गाड़ी की पिछली सीट पर बैठे हुए मौलवी मुश्ताक हुसैन मामूली जख्मी हुए, जबकि M.A. रहमान बिल्कुल महफूज रहे। चौधरी ज़हूर इलाही दुनिया से जाते हुए ये सवाल छोड़ गए कि आखिर उनका कातिल कौन था। नाज़रीन, पुलिस तफ्तीश के दौरान चौधरी ज़हूर इलाही के कत्ल के इल्ज़ाम में पकड़ा जाने वाला पहला नौजवान रज़ाक झरना था। रज़ाक झरना की गिरफ्तारी के पीछे भी पूरी एक ड्रामाई कहानी थी। हुआ कुछ यूँ कि रज़ाक झरना ने अपने एक दोस्त को एक ब्रीफ केस दिया कि वो उसकी बहन के घर कराची पहुंचा दे।
دوست کو رزاق جھرنا کی مشکوک حرکات کا اندازہ تھا، اس لیے اس نے انکار کر دیا۔ رزاق کے دھمکی دینے پر وہ مان گیا اور ٹرین میں سوار ہو گیا۔ جب صبح کے وقت ٹرین سائیوال اسٹیشن پر پہنچی تو اس نے اخبار میں خبر پڑھی کہ چودھری ظہور الہی قتل ہو گئے ہیں۔ اس کو یقین ہو گیا کہ یہ کارروائی رزاق جھرنا کی ہے۔ وہ سائیوال سے کراچی جانے کی بجائے لاہور واپس آیا اور بریف کیس سے جان چھڑانے کے لیے اسے ایک گندے نالے میں پھینک دیا۔ بریف کیس وزنی ہونے کی وجہ سے زیادہ دور نہ جا سکا اور لوگوں کی نظر میں آ گیا۔ لوگوں نے پولیس کو اطلاع دی اور وہ بریف کیس تھانے لے جا کر کھولا تو اس سے ایک کلاشنکوف اور کچھ وزٹنگ کارڈ برآمد ہوئے، جن سے تفتیش کے دوران پولیس رزاق جھرنا تک پہنچی۔ پولیس نے حقیقی قاتل کو پکڑا تھا یا خانہ پوری کے لیے کسی بے گناہ کو پھنسا دیا، یہ کنفرم کرنے کے لیے چودھری شجاعت حسین دوستوں کے ہمراہ خود تھانے گئے تھے اور رزاق جھرنا سے ملے اور پوچھا کہ اگر تم قاتل نہیں ہو تو بتا دو، ہم تمہیں رہا کروا دیں گے۔ رزاق جھرنا نے اعتماد سے جواب دیا، میں نے اپنا کام کر دیا ہے مگر مجھے پھانسی نہیں ہوگی، میرے لوگ مجھے رہا کروا لیں گے۔ یہ بات تو طے ہو چکی تھی کہ قاتل وہی نوجوان رزاق جھرنا ہے جسے فوجی عدالت نے سزائے موت سنائی اور بعد ازاں پھانسی دے کر سزا پر عمل درآمد بھی ہوا، مگر یہ معلوم کرنا ابھی بھی باقی تھا کہ رزاق جھرنا نے یہ قتل کس کے کہنے پر کیا۔ ناظرین، رزاق جھرنا نے دوران تفتیش اعتراف کر لیا تھا کہ اس کا تعلق الذوالافکار نامی تنظیم سے ہے اور اس کی ٹریننگ کابل میں ہوئی ہے۔ راجہ انور کے مطابق الذوالافکار نہ تو کوئی سیاسی جماعت تھی اور نہ اس کا اپنا کوئی سیاسی منشور تھا۔ ناظرین، الذوالافکار بھٹو کی پھانسی کے خلاف بننے والی ایک ایسی جذباتی مسلح تنظیم تھی جس کی قیادت تب ذوالفقار علی بھٹو کے بیٹے میر مرتضیٰ بھٹو کر رہے تھے۔ اس تنظیم کا واحد ٹارگٹ ان لوگوں کو سزا دینا تھا جنہوں نے بھٹو صاحب کو تختہ دار تک پہنچایا۔ انہی لوگوں میں ایک اہم کردار جسٹس ریٹائرڈ مولوی مشتاق حسین تھے۔ یہی وجہ ہے کہ اس حوالے سے ایک نظریہ یہ بھی پایا جاتا ہے کہ اس روز ہونے والا حملہ چودھری ظہور الہی کو مارنے کے لیے نہیں بلکہ مولوی مشتاق حسین کا کام تمام کرنے کے لیے تھا۔ ایک عرصہ تک الذوالافکار تنظیم کے لیے کام کرنے والے ایڈوکیٹ آصف بٹ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف قائم شدہ بے بنیاد مقدمہ قتل کی سماعت کی تھی۔ مولوی مشتاق کو اس کے جرم کی سزا دینے کے لیے 3 افراد کا گروپ کابل میں تشکیل دیا گیا، جن میں لالا اسد پٹھان، رحمت اللہ انجم اور ملک جاوید شامل تھے، جبکہ عبدالرزاق جھرنا نے پاکستان میں جوائن کیا۔ مولوی مشتاق کی رہائش گاہ اور وہاں کی سڑکوں کا جائزہ مکمل کرنے کے بعد اس گروپ نے 25 ستمبر 1981 کے دن مولوی مشتاق حسین کا حساب بے باک کرنے کا فیصلہ کیا۔ پلاننگ کے عین مطابق اسی دن حملہ تو ہوا مگر اس میں مولوی مشتاق حسین کی بجائے چودھری ظہور الہی مارے گئے۔ ناظرین، مگر تاریخ کے ریکارڈ پر موجود کچھ باتیں اس نظریے کو کمزور ثابت کرتی ہیں کہ اصل ہدف چودھری ظہور الہی نہیں بلکہ مولوی مشتاق حسین تھے، کیونکہ راجہ انور کے بقول چودھری ظہور الہی کے قتل پر کابل میں نہ صرف جشن فتح منایا گیا بلکہ قتل کے دوسرے روز یعنی 26 ستمبر 1981 کو میر مرتضیٰ بھٹو نے BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے اس حملے کی ذمہ داری بھی قبول کر لی۔ اسی طرح احمد سلیم لکھتے ہیں، انہی دنوں کا ذکر ہے کہ دلی سے BBC کے نمائندے مارک ٹیلی نے یہ ڈرامائی خبر دی کہ اس کے ہوٹل کے فون پر ایک گمنام آواز نے اپنا تعارف کروائے بغیر بتایا کہ
چودھری ظہور الہی اور دوسرے 3 افراد کو قتل کرنے کے لیے چند نوجوانوں کو مامور کیا گیا ہے اور وہ پاکستان میں داخل ہو چکے ہیں۔ مارک ٹیلی نے شبہ ظاہر کیا تھا کہ وہ آواز الذوالفقار کے بانی میر مرتضیٰ بھٹو کی تھی۔ ناظرین، ان باتوں سے یہ تاثر بھی ملتا ہے کہ میر مرتضیٰ بھٹو کی تنظیم نے ذوالفقار علی بھٹو کے بڑے سیاسی حریف چودھری ظہور الہی کو باقاعدہ منصوبہ بندی سے مارا، جبکہ مولوی مشتاق حسین محض ایک بہانہ تھے۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل سے جڑے رہیں اور ہماری معلومات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔